نبی پہ کار رسالت تمام ہوتا ہے. سنے ہاتھ تو ہے تم. نبی پہ کار رسالت تمام ہوتا ہے, علی پہ دین کا مکمل نظام ہوتا ہے. اب تیسرا چوتھا مسرا آپ کے حوالے. علی پہ دین کا مکمل نظام ہوتا ہے, تو جس کو پال دے دنیا میں اے ابو طالب, کوئی رسول تو کوئی امام ہوتا ہے, رسول تو کوئی امام ہوتا ہے, کوئی رسول تو کوئی امام ہوتا ہے. ایک سلوات پڑھتے ہیں محمد والے مت پر, ایک باواز بلند سلوات پڑھتے ہیں محمد والے مت پر. حضرات ایک مصرع ہوا تھا ہردوئی میں, نذیر بھائی, نقی سے گلشن حق کی بہار باقی ہے, نقی سے گلشن حق کی بہار باقی ہے. ایک مطلع دو تین شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص, ایک بار اور سلوات پڑھتے ہیں محمد والے مت پر. مطلب دیکھیں گے, نقی سے گلشن حق کی بہار باقی ہے. سنیے حضرت, مطلب نقی کے دم سے ہی دین کا وقار باقی ہے, نقی کے دم سے ہی دین کا وقار باقی ہے, ارے علی کے گھر کا یہ ایک ذمہ دار باقی ہے. اب یہاں سے شعر بطور خاص, علی کے گھر کا یہ ایک ذمہ دار باقی ہے, یہ جا کے کہہ دے کوئی وقت کے یزیدوں سے, یہ جا کے کہہ دے کوئی وقت کے یزیدوں سے, ارے علی کے ہاتھ میں ایک ذوالفقار باقی ہے, ہاتھ میں ایک ذوالفقار باقی. اب یہاں سے تین شعر بطور خاص حاضر کرتا ہوں. علی کے ہاتھ میں ایک ذوالفقار باقی ہے, کہاں پہ جائیں گے بچ کر یہ غاصبان فدک, سنے, کہاں پہ جائیں گے بچ کر یہ غاصبان فدک, ارے انہیں پہ تیغ علی کا ادھار باقی ہے, انہیں پہ تیغ علی کا ادھار باقی ہے, انہیں پہ تیغ علی کا ادھار باقی. اب یہ ایک حقیقت پیش کر رہا ہوں بطور خاص, انہیں پہ تیغ علی کا ادھار باقی ہے, یزید کا تو پتا بھی نہیں کہاں پہ مرا, سنے, یزید کا تو پتا بھی نہیں کہاں پہ مرا, ارے میرے حسین کا ابھی مزار باقی ہے, میرے حسین کا ابھی مزار باقی ہے, میرے حسین کا ابھی مزار باقی ہے. اب یہ بھی شعر حاضر کرتا ہوں, نقاب غیب اٹھا کر اسے بھی آنے دو, کسے آنے دو, نقاب غیب اٹھا کر اسے بھی آنے دو, ارے جو ہوگی جنگ ابھی آر پار باقی ہے,
जो होगी जंग अभी आर पार बाकी है, जो होगी जंग अभी आर पार बाकी। अब ये तजमीन नकी से गुलशन हकी बाहर बाकी है, नकी से गुलशन हकी बाहर बाकी है, जो होगी जंग अभी आर पार बाकी है। बता रही है ये दीने खुदा की शादाबी, बता रही है ये दीने खुदा की शादाबी। अरे नकी से गुलशन हक की बहार बाकी है, नकी से गुलशन हक की बहार बाकी है।